أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معزز خواتین و حضرات آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اگر آپ کو ہماری باتیں اچھی لگتی ہیں یا آپ ہماری ویڈیوز کو پسند کرتے ہیں یا ہمارے بتائے ہوئے وظائف سے مستفید ہو رہے ہیں تو ہمارے چینل کو ابھی سے سبسکرائب کریں تو آج کی ہماری اس ویڈیو میں فوری طور پر غیبی مدد حاصل کرنے کے لیے آپ کو ایک عمل بتانے جا رہا ہوں یہ عمل آپ کے لیے تھوڑا سا کٹھن ہو سکتا ہے لیکن چونکہ ہمیں لوگ کہتے ہیں کہ آپ وہ وظائف بتاتے ہیں جو کہ اکثر ہمیں معلوم ہوتے ہیں ہمیں وہ چیزیں بتایا گئے جو ہمیں معلوم نہ ہوں لیکن ہم آپ کے لیے آپ کی آسانی کے لیے اس طرح کے وظائف بتاتے ہیں تاکہ آپ کی ایک روٹین بنے معمول بنے اور اللہ تعالیٰ صاحب کا تعلق مضبوط ہو غیبی مدد کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی کوئی بھی دلی مراد دلی خواہش جو کہ آپ اچانک پوری کرنا چاہ رہے ہوں تو آپ نے چار رکعت نماز نفل ادا کریں چار رکعت نماز نفل ادا کرنے کے بعد آپ نے قبرستان میں چلے جانا ہے اور آپ نے قبرستان کی کسی بھی کارنر پر باؤنڈری لائن پر قبلہ رخ ہو کر ہاتھ اٹھا کر ایک دعا مانگنی ہے وہ دعا چھوٹا سا ورد ہے جو کہ یا ودودو یا ودودو یا عرش المجید میں پھر سے دہرا لیتا ہوں یا ودودو یا ودودو یا عرش المجید یہ آپ نے 313 مرتبہ تسبیح پر یا کاؤنٹر پر گن کر دعا کرنی ہے اس کے بعد آپ نے ایک مٹھی میں مٹی لینی ہے قبرستان کی اس پر آپ نے دم کرنا ہے اور دم کرنے کے بعد اس مٹی کو آپ نے اپنے گھر میں لانے کے بعد اپنے گھر کے کسی کونے میں دبا دینا ہے میں کہتا ہوں کہ آپ اس عمل کو کر کے دیکھیں یہ ایسا ہتھیار ہے جو کہ آپ کو بہت ساری مشکلات سے بچائے گا مزید وظیفوں کے بارے میں رہنمائی کے لیے رابطہ قائم کر سکتے ہیں رابطہ قائم کرنے کے لیے ہمارا نمبر واٹس ایپ میں دیا گیا ہے